आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। वजीर आजम नरेंद्र मोदी आज तीसरे पहर 4:30 बजे वज़ीर आला के साथ कोविड-19 की सूरत हाल पर बातचीत करेंगे। मुल्क भर में जारी टीकाकारी मुहिम के तहत अब तक 154 करोड़ 61 लाख से ज्यादा कोविड से बचाव के टीके लगाए जा चुके हैं। वजीर तिजारत पीयूष गोयल ने भारत और बरतानिया के दरमियान आजादाना तिजारती समझौते पर गुफ्तगू के आगाज के लिए बरतानवी वजीर तिजारत एनी मैरी ट्रेविलियन के साथ मुलाकात की है। आज मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में फसल की कटाई का त्योहार लोहड़ी मनाया जा रहा है और आज केप टाउन में जनूबी अफ्रीका के खिलाफ तीसरे और आखिरी क्रिकेट टेस्ट मैच के तीसरे दिन भारत अपने कल के स्कोर 2 विकेट पर 57 रन से अपनी दूसरी पारी का खेल फिर शुरू करेगा। जैसा कि आप जानते हैं, मुल्क के कई हिस्सों में कोविड-19 के मामला तेजी के साथ बढ़ रहे हैं। आपसे अपील है कि चौकस रहें, दोनों टीके लगवाएं और 15 से 18 साल तक की उम्र के बच्चों समेत दीगर अफराद को भी टीके लगवाने में उनकी मदद करें। साथ ही कोरोना की नई किस्म भी तशवीश का बायस है। इस तनाजुर में गफलत न बरतें और ये 3 आसान तरीके अपनाएं। चेहरे पर मास्क लगाएं, 2 गज की दूरी बरकरार रखें और हाथ और चेहरा साफ रखने पर खास ध्यान दें। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी आज तीसरे पहर 4:30 बजे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए तमाम रियासतों के वज़ीर आला के साथ बातचीत करेंगे। इस मीटिंग के दौरान वजीर आजम मुल्क की कोविड की सूरत हाल और इसे फैलने से रोकने के लिए किए गए इक़दामात की अमल आवरी का जायजा लेंगे। पिछले हफ्ते के दिन जनाब मोदी ने आला सतह की एक वर्चुअल मीटिंग में मुल्क में कोविड-19 के हालात, सेहत से मुताल्लिक बुनियादी ढांचे की तैयारियों, मुल्क में जारी टीकाकारी मुहिम की पेशरफ्त और कोविड-19 की नई शक्ल ओमिक्रॉन और सेहत आम्मा पर इसके मुज़मिरात की सूरत हाल का जायजा लिया था। वजीर आजम मोदी ने जिला सतह पर सेहत से मुताल्लिक खातिरख्वाह बुनियादी ढांचे को यकीनी बनाने की जरूरत पर जोर दिया था और एहलकारों से कहा था कि इस सिलसिले में रियासतों के साथ तालमेल बरकरार रखा जाए। जनाब मोदी ने यह हिदायत भी दी थी कि जिन इलाकों से इस मर्ज के ज्यादा वाकयात की इत्तला मिल रही हैं, वहां घेराबंदी और सख्त निगरानी जैसे इक़दामात पर अमल किया जाए। मुल्क भर में जारी टीकाकारी मुहिम के तहत अब तक 154 करोड़ 61 लाख से ज्यादा टीके लगाए जा चुके हैं। वजारत सेहत ने बताया है कि कल 76,32,000 से ज्यादा टीके लगाए गए। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान 2,47,000 से ज्यादा नए मामलात की इत्तला मिली है। वजारत ने बताया है कि पूरे मुल्क से अब तक 5,488 ओमिक्रॉन के मामलात की जानकारी मिली है। ओमिक्रॉन के सबसे ज्यादा मुतासरा मरीज महाराष्ट्र में बताए जाते हैं, जिनकी तादाद 1,367 है। इसके बाद राजस्थान में 792 और दिल्ली में इन मरीजों की तादाद 549 बताई जाती है। वजारत सेहत ने बताया कि पिछले 24 घंटे के दौरान कोविड के 84,000 से ज्यादा मरीज रोबा सेहत हुए हैं। सेहतयाबी की शरह 95.59% हो गई है। कोविड से अब तक मजमूई तौर पर 3 करोड़ 47 लाख से ज्यादा अफराद शिफायाब हो चुके हैं। पिछले 24 घंटों में 380 अमवात की इत्तला मिली है। वजारत सेहत के मुताबिक अब तक 69 करोड़ 73 लाख से ज्यादा टेस्ट किए जा चुके हैं। सेहत की आलमी तंजीम WHO ने खबरदार किया है कि कोविड-19 की ओमिक्रॉन किस्म एक खतरनाक वायरस है और यह खासतौर पर उन लोगों के लिए खतरनाक है जिन्होंने टीके नहीं लगवाए हैं। जेनेवा में मीडिया को तफसीलात बताते हुए WHO के डायरेक्टर जनरल टेड्रोस एडहेनम घेब्रेयेसस ने कहा कि हालांकि डेल्टा के मुकाबले ओमिक्रॉन से शदीद बीमारी होने के इम्कानात कम हैं, फिर भी ये एक खतरनाक वायरस है। उन्होंने कहा कि इन्फेक्शन में ये जबरदस्त इजाफा ओमिक्रॉन किस्म के सबब हो रहा है, जो तकरीबन सभी मुल्कों में तेजी से डेल्टा की जगह ले रहा है। अमरीका में कोविड से बचाव की टीकाकारी की शरह को उजागर करते हुए WHO के सरबराह ने कहा कि अफ्रीका में 85% से ज्यादा लोगों को अभी तक पहला टीका भी नहीं लगा है। ये खबरें आकाशवाणी से नशर की जा रही हैं। वजीर तिजारत पीयूष गोयल ने भारत और बरतानिया के दरमियान आजादाना तिजारती समझौते पर गुफ्तगू के आगाज के लिए बरतानवी वजीर तिजारत एनी मैरी ट्रेविलियन के साथ मुलाकात की है।
ایک ٹویٹ میں جناب گوئل نے بتایا کہ بات چیت اور تبادلہ خیال سے باہمی دلچسپی کے بہت سے تجارتی مواقع پیدا ہوں گے جن سے دونوں ملکوں کو فائدہ پہنچے گا۔ 2020 کے مقابلے میں پچھلے سال اپریل سے دسمبر تک کی مدت میں ٹیکسٹائل کی برآمدات میں 31% کا اضافہ ہوا۔ کپڑے کی وزارت نے بتایا ہے کہ اس شعبے کی تجارت لگاتار بڑھ رہی ہے اور درآمد کے مقابلے میں برآمد کئی گنا زیادہ رہی ہے۔ اس کے علاوہ 2020-21 کے مالی سال کے دوران وبائی صورتحال کی وجہ سے برآمدات میں کچھ کمی آئی تھی اور مانگ اور اس کی سپلائی میں بھی رکاوٹ پڑی تھی، لیکن 2021-22 میں صورتحال میں بہتری دیکھنے میں آئی۔ خلائی تحقیق کی بھارتی تنظیم اسرو نے گگن یان کے انسانی خلائی پروگرام کے لیے کرائیوجینک انجن کی کامیاب آزمائش کی ہے۔ تمل ناڈو میں اسرو پروپلجن کمپلیکس نے کل 720 سیکنڈ تک یہ آزمائش کی اور مطلوبہ مقاصد حاصل کیے گئے۔ اسرو کی طرف سے جاری کیے گئے ایک بیان کے مطابق آزمائش کے دوران انجن نے ان معیارات کے مطابق کام کیا جس کا اندازہ لگایا گیا تھا۔ انسانی خلائی پروگرام گگن یان کے لیے کافی دیر تک کیا جانے والا یہ کامیاب تجربہ ایک اہم سنگ میل ہے۔ سرکردہ راکٹ سائنسداں ایس سومناتھ خلائی تحقیق کی بھارتی تنظیم اسرو کے نئے چیئرمین مقرر ہوئے ہیں اور ساتھ ہی وہ اسپیس سیکریٹری بھی ہوں گے۔ وہ کی سیوان کی جگہ عہدہ سنبھالیں گے جن کی بطور اسرو کے سربراہ توسیع شدہ مدت کل مکمل ہو رہی ہے۔ جناب سومناتھ کی خلائی شعبے کے سیکریٹری اور خلائی کمیشن کے چیئرمین کے طور پر تقرری کی مدت ان کے عہدہ سنبھالنے کی تاریخ سے مشترکہ طور پر 3 سال ہوگی۔ اسرو کے چیئرمین، خلائی شعبے کے سیکریٹری اور خلائی کمیشن کے سربراہ کا عہدہ صرف ایک ہی شخص سنبھالتا ہے۔ جناب سومناتھ اسرو کے 10ویں چیئرمین ہوں گے۔ وہ اس وقت وکرم سارا بھائی مرکز کے ڈائریکٹر ہیں۔ آج شمالی بھارت خاص طور پر پنجاب، ہریانہ، ہماچل پردیش، دلی، جموں اور چنڈی گڑھ میں فصل کی کٹائی کا تہوار لوہڑی منایا جا رہا ہے۔ موسم سرما کی طویل راتوں کے اختتام اور موسم گرما کے طویل دنوں کے خیر مقدم کے طور پر یہ تہوار منایا جاتا ہے۔ الاؤ جلا کر یہ تہوار منایا جاتا ہے۔ اس موقع پر پاپ کارن، مونگ پھلیاں، ریوڑی اور گجک تمام پڑوسیوں، دوستوں اور رشتہ داروں میں بانٹی جاتی ہیں۔ صدر جمہوریہ رام ناتھ کووند، نائب صدر جمہوریہ وینکیا نائیڈو اور وزیر اعظم نریندر مودی نے مکر سنکرانتی، پونگل، بھوگالی بیہو، اترائن اور پوش پرو کے موقع پر عوام کو مبارکباد دی ہے اور ملک کے عوام کے درمیان بھائی چارے، خوشحالی اور مسرت کے لیے دعا کی ہے۔ اپنے پیغام میں صدر جمہوریہ جناب کووند نے یہ بھی کہا کہ ہمارے زیادہ تر تہواروں سے قدرت اور زراعت کے ساتھ ایک لازمی رشتے کا اظہار ہوتا ہے۔ نائب صدر جمہوریہ ایم وینکیا نائیڈو نے عوام کو مبارکباد دیتے ہوئے امید ظاہر کی ہے کہ مقدس الاؤ سے ہماری زندگیوں میں موجود رکاوٹیں اور منفی اثرات ختم ہو جائیں گے اور ہم سب کی زندگیوں میں خوشحالی، مسرت اور صحت کا ایک نیا دور شروع ہوگا۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے بھی اس موقع پر عوام کو مبارکباد دی ہے اور سبھی کے لیے مسرت اور اچھی صحت کی دعا کی ہے۔ کرکٹ میں آج کیپ ٹاؤن میں تیسرے اور آخری ٹیسٹ میچ کے تیسرے دن بھارت جنوبی افریقہ کے خلاف اپنے کل کے اسکور 2 وکٹ پر 57 رن سے آگے کھیلنا شروع کرے گا۔ مہمان ٹیم نے مجموعی طور پر 70 رن کی سبقت لے لی ہے۔ بھارت نے اسلامی بلے باز مینک اگروال اور کے ایل راہل کے وکٹ جلد کھو دیے، لیکن کل کا کھیل ختم ہونے پر وراٹ کوہلی 14 رن اور چتیشور پجارا 9 رن بنا کر کریز پر موجود تھے۔ اس سے قبل بھارت نے پہلی اننگز میں جنوبی افریقہ کو 210 رن پر آؤٹ کر دیا تھا۔ جسپریت بمراہ نے 5 وکٹ جبکہ امیش یادو اور محمد شمی نے 2 وکٹ لیے تھے۔ اور اب آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک مرتبہ پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی آج تیسرے پہر 4:30 بجے وزراء اعلیٰ کے ساتھ کووڈ-19 کی صورتحال پر بات چیت کریں گے۔ ملک بھر میں جاری ٹیکہ کاری مہم کے تحت اب تک 154 کروڑ 61 لاکھ سے زیادہ کووڈ سے بچاؤ کے ٹیکے لگائے جا چکے ہیں۔ وزیر تجارت پیوش گوئل نے بھارت اور برطانیہ کے درمیان آزادانہ تجارتی سمجھوتے پر گفتگو کے آغاز کے لیے برطانوی وزیر تجارت اینی میری ٹریولین کے ساتھ ملاقات کی ہے۔ اور آج ملک کے مختلف حصوں میں فصل کی کٹائی کا تہوار لوہڑی منایا جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آکاش وانی سے خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔